लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। बेल आइकॉन का बटन दबाना ना भूलिए और देखते रहिए लंत्रानी न्यूज़ लाइव। नाज़रीन इकराम, आज मैं भुसावल में मौजूद हूँ और हमारे सामने हैं हाजी अंसार साहब। आप रेलवे में मुलाजिम हैं, अलहरा हाई स्कूल के आप फाउंडर, प्रेसिडेंट और चेयरमैन हैं। साथ ही एक उर्दू रिसाला तज़ीन अदब के आप मुदीर हैं। हम आपसे आज रूबरू होंगे और हाजी अंसार साहब, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है लंत्रानी न्यूज़ में। जी शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और हम आज से गुफ्तगू करना चाहते हैं आपसे कि भुसावल में जो बहुत से इल्मी अदारे हैं जी, और इल्मी मरकज़ भी रहा है भुसावल जी, तो आप चूँकि चेयरमैन हैं यहाँ अलहरा स्कूल के और चला रहे हैं एक स्कूल, तो यहाँ के तालीमी माहौल के बारे में जो है हम कुछ जानना चाहते हैं ताकि अपने नाजरीन को जो हम भुसावल के ताल्लुक़ से बता सकें कि यहाँ जो इल्मी मामलात हैं, जो इल्मी प्रोग्राम हुआ करते हैं या जो इल्मी मदारिस हैं, वो उनकी बाबत जो है वो आप थोड़ा सा तफसील हमारे नाजरीन को बताएं। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि मुझे आपने इस काबिल समझा। रहा सवाल भुसावल में तालीम के एतबार से जो सूरत हाल आज है या इससे पहले थी, दरअसल भुसावल पहले से ही इल्म व अदब का गहवारा रहा है। अदब के जहाँ तक ताल्लुक़ है तो मैं समझता हूँ कि महाराष्ट्र में ख़ास तौर पर मुंबई के बाद शहर भुसावल ही एक ऐसा इल्म व अदब का मरकज़ था जो हमेशा हमारे मुल्की सतह के नामवर शख्स शोरा इकराम जो थे वो भुसावल को बहुत दिलो जान से चाहते थे जी। बल्कि हर एक की ये ख्वाहिश हुआ करती थी कि कभी न कभी ऐसा मौका ज़रूर आए कि उन्हें भुसावल में अपना कलाम पढ़ने का मौका मिले। इसलिए कि यहाँ जो सामाईन थे वो सामाईन बहुत बाज़ौक़ हुआ करते थे। सुनने का एक अपना मेयार था और उसी मेयार को ध्यान में रखते हुए यहाँ शोरा इकराम हमारे मुशायरों में शरीक होते थे। जहाँ तक मुझे याद पड़ता है या मैंने जब से होश संभाला हूँ, मैंने देखा है कि हिंदुस्तान के सफ़े अव्वल के सभी कदावर शोरा इकराम इस सरज़मीन भुसावल पे तशरीफ़ फरमा हो चुके हैं जी। अगर मैं सबसे पहली एक बड़ी मिसाल अगर देना चाहूँ तो उसमें हज़रत शकील बदायूनी, अच्छा, फिल्मी राइटर जो फिल्मी गीतकार थे, वो अक्सर भुसावल आया भी करते थे, बल्कि यहाँ उनका क़याम भी हुआ करता था। उन्होंने अपने दोस्त मरहूम कमर भुसावली के मजमूए कलाम में जो अपने ख़यालात कलम बंद किए हैं उसमें उन्होंने एक जुमला और बड़ी तारीखी जुमला जो है वो कहा है कि भुसावल मेरे वतन सानी है। यानी आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भुसावल को वो अपना वतन सानी जो है वो माना करते थे जी। और उसी एतबार से उनकी इस शहर से जो है मोहब्बत और उल्फत रहा करती थी। कई कई रोज़ जो है यहाँ उनका क़याम हुआ करता था और चूँकि वो खुद एक बहुत बड़े शायर थे और मरहूम कमर भुसावली जो उनके बहुत देरीना रफ़ीक थे, उनमें बड़े गहरे मरासीम थे, जिसकी वजह से शकील साहब बार बार यहाँ आते थे और यहाँ उनको इतनी मोहब्बत लोगों ने दिया कि यहाँ का आम लोगों के बीच में भी उनका उठना बैठना हुआ करता था। बल्कि वो अक्सर उनकी फिल्मों के हवाले से भी बहुत सारी गुफ्तगू किया करते थे जी। मुझे मेरे वालिद साहब ने उनकी ज़बानी सुने हुए कुछ बातें जो बताई थी वो मैं आज आप लोगों को भी शेयर करना चाहता हूँ। शकील साहब ने ये बात कही थी मुग़ल आज़म के हवाले से जी। हमारे वालिद साहब ने मुझे किसी वक्त में जो है ये बात बताई थी कि शकील साहब से मुग़ल आज़म के गीत लिखवाए गए जी। आप उस सिचुएशन के हिसाब से गीत लिखते थे जी। और डायरेक्टर वगैरह से जो है वो गीत उनको बताया जाता था तो कहते थे कि नहीं अब इससे कोई और अच्छा लिखा जाए।
شکیل صاحب نے کہا کہ اس طریقے سے لکھاتے لکھاتے اتنے سارے گیت ہو گئے اور پھر ان تمام گیتوں میں سے یہ سلیکٹڈ گیت جو ہے وہ مغل اعظم میں فائنل کیے گئے. اچھا. اسی لیے وہ اتنے معیاری اور اتنے جو ہے یعنی پسند کیے گئے کہ آج بھی لوگوں کو جو ہے وہ گیت یاد ہے. جی. اور پھر جو بچے ہوئے باقی کے جو گیت تھے وہ پھر بعد میں ان کو کسی دوسری فلموں میں بھی جو ہے یعنی اس طریقے کی باتیں بھی جو ہے وہ عام لوگوں کے درمیان بیٹھ کے ہمارے شکیل بدایونی صاحب کیا کرتے تھے. تو ایک ماحول تھا. ماحول یہ تھا کہ اگر بھساول میں کوئی مشاعرہ ہوتا تھا تو وہ مشاعرہ چھوٹا تو ہوتا ہی نہیں تھا، بڑے جیسے جو آج ہمارے پوسٹروں پہ لکھا جاتا ہے کہ عظیم الشان مشاعرہ. جی. بھلے وہ 2-4 شعراء مقامی جمع ہو گئے ہو یا ہوں، لیکن یہاں ایسا نہیں تھا. یہاں عظیم الشان کا مطلب ہی یہ ہوتا تھا کہ واقعی وہ بڑا شاندار اور جاندار مشاعرہ جو ہے وہ منعقد ہوتا تھا. بھساول چونکہ جنکشن اسٹیشن ہے اس لیے ریلوے سے بھی آسانی سے لوگ یہاں پہنچ جایا کرتے تھے، بلکہ اٹارسی کھنڈوا کے بھی سامعین اکرام یہاں پہنچتے تھے. جی. اس کے علاوہ اطراف میں ضلع جلگاؤں کے بلکہ خاندیش جس میں ضلع جلگاؤں، ضلع دھولیا اور ضلع نندربار آتا ہے، یہاں سے بھی سامعین اکرام یہاں جو ہے وہ جم غفیر سامعین کا یہاں جو ہے وہ آیا کرتا تھا. اور صبح سے ایک ماحول بن جاتا تھا. اور جن کو نہیں سمجھتا تھا وہ بھی سمجھ جاتے تھے کہ آج شاید بھساول میں مشاعرہ ہوگا. اس دور میں کون کون سے شعراء آیا کرتے تھے؟ بھائی اس دور میں دیکھیے کہ مجھے جہاں تک یاد پڑتا ہے، جن کو میں نے خود بھی دیکھا ہے، کہ حضرت خمار صاحب ہوا کرتے تھے، حضرت خمار بارابنکوی، راز الہ آبادی، شمیم جے پوری، آپ کے وہاں سے ہلال سہاروی، اس طریقے سے بڑے بڑے کتاور شعراء کا، بلکہ شیری بھوپالی، قید بھوپالی، کوثر چاند پوری، ماہر القادری. یہ ماہر القادری تو تو باقاعدہ ہمارے قمر صاحب کے دیوان میں ان کا تبصرہ بھی موجود ہے. جی. اس طریقے سے تو ایک ماحول بن جاتا تھا. صبح سے لوگوں کا ایک تانتا بندہ یہاں رہتا تھا، جگہ جگہ جو ہے وہ ایک جھمگٹ ہوتا تھا، اور لوگ شام میں ہونے والے مشاعرے پہ جو ہے وہ تبصرے کیا کرتے تھے کہ بھئی آج کے مشاعرے میں فلاں فلاں جو ہے وہ شعراء اکرام ہیں. اور پھر یہی نہیں بلکہ دوسرے روز بھی مشاعرہ منعقد ہو جانے کے بعد دوسرے روز ہونے والے مشاعرے کے اوپر پھر تبصرے ہوا کرتے تھے. مشاعرہ ہونے کے بعد بھی تبصرے، مشاعرے ہونے کے بعد بھی کہ فلاں شاعر نے یہ کہا وہ کہا. اور ایک یعنی داد و تحسین کا بھی یہ عالم تھا کہ یہ ایسا نہیں ہے کہ بھائی وہ داد دے رہا ہے یا کچھ ایک بڑا نام آ گیا ہے شاعر کا. جیسے کہ آج ایک ماحول ہے کہ ہمارے وہاں شاعر کھڑے ہونے سے پہلے ہی داد و تحسین کے لیے ایک ماحول بناتا ہے تاکہ اس کو داد و تحسین ملنا شروع ہو جائے. یا ایک اور چلن ابھی شروع ہوا ہے کہ کھڑے رہنے سے پہلے خود ہی اپنے لیے بول دیتے ہیں میرے لیے تالی بجا لی جائے. اس طریقے کا کوئی ماحول نہیں تھا. اچھا ایک بات یہ بتائیے کہ اس وقت جب جو شعراء تھے قدیم شعراء میں جن کا شمار ہوتا ہے مشہور جیت شعراء تھے، تو وہ کیا دوسرے جو نئے شعراء ان کو پروموٹ کرنے کے لیے اپنے ساتھ لاتے تھے یا اس ضمن میں کوئی کوشش رہتی تھی؟ کہ نہیں، دیکھا آپ نے وہ خود بھی آتے تھے اور اپنے ساتھ کچھ جونیئرز کو بھی لے آتے. اچھا. جونیئرز میں تقریباً مثال کے طور پہ اس وقت یہ نور اندوری، مستر اندوری، راحت اندوری، یہ اس وقت میں بڑے جونیئر تھے. اچھا. اس وقت میں اچھا ہے نا. اور ایسا بھی نہیں تھا کہ بھئی جونیئر ہے تو پھر ان کے ساتھ میں کچھ مطلب اونچ نیچ ہو یا اس طریقے کا جو ہے وہ ہمارا دبدبہ ہو، ایسا بھی نہیں تھا. کوئی تفاوت والی بات بھی نہیں تھی. ایک بہت ہی یعنی سلجھا ہوا ماحول میں مشاعرے منعقد ہوتے تھے. کسی طریقے سے کوئی بے ادبی نہیں، کسی طریقے کا کوئی طنز و یعنی ہوٹنگ جس کو ہم کہتے ہیں اننیسیسری کی بد نظمی والی کوئی ہوٹنگ نہیں ہوا کرتی تھی. اگر آپ کا شعر اچھا ہے تو واقعی سامعین اس کے اوپر جو ہے وہ بالکل داد و تحسین سے آپ کو نوازے گی. وہ یہ بھی نہیں دیکھا کرتی تھی کہ یہ بڑا شاعر ہے یا چھوٹا شاعر ہے. یہ بھی نہیں کہ یہ ابتدائی دور کا شاعر ہے بھائی، ابھی جونیئر پڑھ رہا ہے تو لوگ عدم توجہی سے اس کو سن رہے ہیں، ابھی دھیرے دھیرے سینئر لوگ پڑھنا شروع کریں گے تب ان کے اوپر جو ہے وہ مطلب ایک طریقے سے فوکس ہوگا. یہ نہیں تھا. شاعر چھوٹا ہو یا بڑا ہو، جونیئر ہو یا سینئر ہو، اگر اس نے شعر اچھا کہا ہے تو اس کی پذیرائی پوری طریقے سے کی جاتی تھی اور ایک پورا حوصلہ افزا ماحول اس کو دیا جاتا تھا. بہت بہت شکریہ انصار صاحب کہ آپ نے ہمیں کافی معلومات بھساول کے تعلق سے علمی، ادبی اور مشاعرے کی دنیا کی بھی آپ نے سیر کرا دی. بہت بہت شکریہ.
लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। बेल आइकॉन का बटन दबाना ना भूलिए और देखते रहिए लंत्रानी न्यूज़ लाइव।